अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आज़म चौधरी और आप देख रहे हैं टेबल टॉक। इस्लामाबाद के अंदर मुज़ाकरात का दूसरे राउंड का आगाज़ हुआ, लेकिन उसके अंदर एक अजीब सूरत हाल पैदा होगी कि अब दोनों वफूद आमने सामने नहीं बैठेंगे और दोनों जानब से पैगामात मौसूल होंगे जो पाकिस्तान उनके पैगामात एक्सचेंज करेगा। अब ईरान का वफद पाकिस्तान पहुंचा रात को और उन्होंने अब्बास अरागची जो उनके वज़ीर ख़ारजा हैं उस वफ़द की क़यादत कर रहे थे, उन्होंने फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब और उसके अलावा वज़ीर आज़म जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब से मुलाकातें की और अपने तमाम जितने भी उनके नुकात थे या तहफ़्फ़ुज़ात थे या मुज़ाकरात के हवाले से उनके पॉइंट्स थे वो तहरीरी तौर पर पाकिस्तान के हवाले किए। और तमाम मुलाकातों के बाद आज वो वफ़द वापस रवाना हो गया है और कहा जा रहा है कि उन्होंने रूस और ओमान दोनों ममालिक का दौरा करने के बाद वापस ईरान पहुंचना है। जबकि अमेरिका से ये ख़बरें आ रही हैं कि अमेरिका का जो वफ़द है जिसके अंदर इस दफ़ा जो उनके नायब सदर हैं जेडी वैंस वो तो नहीं आ रहे, लेकिन जो स्पेशल एनवॉय हैं ट्रंप के स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर उनके दामाद, वो दोनों पाकिस्तान यहाँ पे तशरीफ़ ला रहे हैं। अब जो ईरान की जानब से जो पॉइंट्स रेज़ किए गए हैं या पाकिस्तान के हवाले जो दस्तावेज़ात की गई हैं, पाकिस्तान वो अमेरिका के हवाले करेगा और अमरीकी वफूद से जो उनको मसूल होंगे डॉक्यूमेंट्स वो ईरान तक पहुँचाए जाएंगे। क्या ये शटल डिप्लोमेसी चल रही है? क्या बराह रास्त मुज़ाकरात उस वक्त होंगे जब तमाम CBMs भी तय हो जाएंगे, जब तमाम चीज़ें तय होने के बाद ये दोनों जानब से जो जिस तरह कालीबाफ आए थे उनके स्पीकर और उधर से जेडी वैंस आए थे वो दोबारा बैठेंगे और मुज़ाकरात को कोई हतमी शक्ल दी जाएगी, या इसी तरह का तअत्तुल बरकरार रहेगा और शटल डिप्लोमेसी ही चलती रहेगी? अब ये जंग या ये मुज़ाकरात किस करवट बैठेंगे इसके ऊपर भी हम बात करते हैं और इसकी वजह से पूरी दुनिया के अंदर जो एक तनाव की सूरत हाल है, क्या दीगर ममालिक भी इस जंग के अंदर बराह रास्त या बिलवासा वो शामिल हो रहे हैं या मज़ीद हो सकते हैं, इस पर भी बात करते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं बैनुल अक़वामी अमूर के माहिर हैं जनाब डॉक्टर नज़ीर हुसैन साहब, उनके साथ साथ सिक्योरिटी इशूज़ के ऊपर महारत रखते हैं जनाब डॉक्टर नवीद अलाई साहब, साबिक़ इंटेलिजेंस हेड रहे हैं पंजाब के। उसके साथ साथ बैनुल अक़वामी अमूर के महारत रखती हैं डॉक्टर सायरा अब्बासी साहिबा और उनके साथ डॉक्टर इरफान साहब, वो भी IR एक्सपर्ट हैं। डॉक्टर नवीद अलाई साहब, शटल डिप्लोमेसी की सूरत अख्तियार कर गए मुज़ाकरात, आपका क्या ख्याल है इन मुज़ाकरात में आगे कैसे बढ़ेंगे? और दूसरा ये आपने हरमज़ की बात हो रही है कि वो तो अमेरिका ने ब्लॉक की थी, ईरान ने तो खोल दी थी, अब उसका क्या मुस्तकबिल है कि क्या अमेरिका उसको खोलेगा या इन मुज़ाकरात के या किसी हतमी नतीजे पर पहुंचने के बाद ही वो खुलेगी? जी बहुत शुक्रिया। एक तो इस वक्त सिचुएशन मैं समझता हूँ कि टेंस है और इट्स ऑन नाइफ्स एज। नेगोशिएशन अगरचे पहला राउंड काफ़ी हौसला अफजा रहा, एक तरफ 15 पॉइंट्स थे, एक तरफ 10 पॉइंट्स थे, और फिर जब वो ख़त्म हुआ राउंड इस्लामाबाद में तो जेडी वैंस ने ये कह के गए कि ये एक जैसे गुड न्यूज़ दैट वी हैव हैड सब्सटेंटिव टॉक्स, लेकिन एक पॉइंट पे अड़ गए, वो था एनरिच्ड यूरेनियम। और अभी भी असल इशू जो है एनरिच्ड यूरेनियम है, जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ है उसी को रिजॉल्व करने के लिए ये इस पे सारा ब्लॉकेड और सब चीज़ें जारी हैं। और ये बात ठीक कही प्रोफेसर साहब ने कि इट्स एन एक्ट ऑफ वॉर, और उसके ऊपर वॉर हो भी रही है, एक दूसरे के जहाज़ों को भी नुकसान पहुंचाया जाना है। और लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये जो शटल डिप्लोमेसी जिसको कह रहे हैं, कोई बात नहीं है, तरीक़ेकार हमेशा मुख्तलिफ रहे हैं। आप देखें जो कैंप डेविड निगोशिएशंस और माहिदा हुआ था, 13 दिन दोनों हेड ऑफ स्टेट, उस वक्त शायद अनवर सादात थे और मैनम बेगम थे इसराइल के, 13 डेज उन्होंने एक ही जगह पे रहे और अल्टीमेटली उसका रिजल्ट निकल आया। ये उससे ज़्यादा पेचीदा और मुश्किल सूरत हाल है। इसमें जो आमने सामने बैठ के उन्होंने नताज हासिल करने थे वो किसी हद तक हो गए। अब जहाँ पे उसमें हर्डल आ रहा है और दोनों पार्टीज उसके ऊपर एनरिच्ड यूरेनियम के ऊपर जिद कर रहे हैं कि हमारा मौक़िफ़ ये है, उससे पीछे नहीं हटेंगे, उसको रिजॉल्व करने के लिए ज़रूरी है कि पहले
ہوم ورک کیا جائے اور اس کے بعد فائنل آ کے بیٹھے ہیں. تو میں ہوپ فل بھی ہوں. کہتے ہیں نا کہ لیو ان آپٹیمزم یو مے کرائی لیٹر. تو میرا خیال ہے کہ ابھی آپٹیمزم ہے، کیونکہ آپ پہلے بہت باتیں کی جا رہی تھی کہ جی ایران کا تھوڑا اعتماد جو ہے کم ہوا ہے، لیکن دیکھیے کہ عباس عراقچی یہاں تشریف لائے پہلے پاکستان، اور ظاہر ہے کہ اپنا جو بھی ان کا سٹیٹمنٹ ہے، جو ان کا موقف ہے، ان کو دے کے آگے نکلے ہیں. اور اس دوران ان کا جو وفد ہے امریکن وفد وہ بھی آ رہا ہے. ٹھیک ہے جے ڈی وینس نہیں آ رہے ہیں، لیکن ان کے دو بڑے اہم جو ہیں اسٹیو وٹکاف اور جیرڈ کوشنر وہ تشریف لائیں گے. تو میرا خیال ہے کہ پیش رفت ہو رہی ہے. جو انرچ یورینیم کا ایشو ہے اس کو ریزالو کرنا ہوگا. اچھا. سمجھا یہ جا رہا ہے. دیکھیں جب اہداف تھے، ان اہداف میں سے ایک بھی تو کو پورا نہیں ہوا امریکہ کا. نہ رجیم، نہ آپ کا جو پائل سٹاک تھا میزائلز کا، راکٹ کا، وہ پوری طرح تباہ ہوا، اور نہ ان کا یورینیم حاصل کر سکے. اگرچہ انہوں نے خود کہا کہ لاسٹ ٹائم وی اوبلیٹریٹڈ دا نیوکلیئر سسٹم، لیکن اس کے بعد انہوں نے اس جو پہلا راؤنڈ تھا اس میں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم تباہ کر چکے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ایران یہ ول شو کرے کہ دوبارہ وہ نہیں کریں گے. تو ایران اس کے اوپر یورینیم ان کو دینے کے اس پہ نہیں ہے، تیار نہیں ہے. البتہ اس پہ کیپ کہاں تک کرنا ہے اس کے اوپر گفتگو جاری ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، اس میں بار بار انہوں نے اپنا جو بیانیہ تھا وہ تبدیل کیا امریکہ نے، ٹرمپ صاحب نے. کبھی ایران کو ڈسمینٹل کرنے کی بات آئی، کبھی رجیم چینج کرنے کی بات، کبھی یورینیم کی بات. لیکن اب ایک نئی چیز سامنے آئی ہے. اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ایک ایڈوائزر ہیں، ان کی جانب سے ایک ٹویٹ آتا ہے کہ امریکہ نے جو حملہ کیا ایران کے اوپر وہ اسرائیل کی اما پر کیا، اسرائیل کے کہنے پر کیا. اب تو چیزیں بالکل ایکسپوز ہو گئی ہیں، کیونکہ جو اصل ریزن تھی وہ بار بار بدلنے کے باوجود ان کے اپنے ہی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے اس کو ایکسپوز کر دیا. نہیں دیکھیں، اہداف تو وہی تھے. اگر اسرائیل بھی کہہ رہا ہے، سب کو ساری دنیا کو معلوم ہے اسرائیل نے مل کے حملہ کیا ہے ساتھ، تو ایسی کوئی چھپی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. لیکن اہداف ٹارگٹس پھر بھی وہ تھے کہ اس کو جو ان کا پاور ہے اس کو ختم کر دیا جائے، رجیم کو چینج کر دیا جائے، تاکہ اسرائیل کو کوئی خطرہ نہ رہے اس سے. ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر نذیر صاحب سے ہمارا رابطہ بحال ہو گیا. ڈاکٹر صاحب آپ بات کر رہے تھے، میں چاہوں گا کہ آپ اپنی بات مکمل کریں کیونکہ اس وقت آڈیو کا ایشو آ رہا تھا. ڈاکٹر نذیر حسین صاحب، ڈاکٹر نذیر حسین صاحب آپ بات کر رہے تھے، رابطہ اس وقت منقطع ہو گیا تھا. میں چاہوں گا کہ آپ اپنی بات مکمل کریں. جی میں بول رہا ہوں، میں آپ میری جی آ رہی ہے. چیک کر لیں، آ رہی ہے صحیح؟ پھر جاری رکھتا ہوں. نہیں ڈاکٹر صاحب، آپ کے جانب سے ابھی تک ہمیں ایشو آ رہا ہے آڈیو کا. ڈاکٹر سائرہ صاحبہ، ایک جانب یہ سارا مذاکرات کا معاملہ چل رہا ہے، دوسری جانب ایک اس وقت ڈیبیٹ چل رہی ہے امریکہ کے اندر مختلف حلقوں میں اور میڈیا کے اوپر بھی کہ اسرائیل ایک نیوکلیئر فالس فلیگ اس کو بھی پلان کر رہا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان مذاکرات کو یا اس جنگ بندی کے عمل کو سبوتاج کرنے کے لیے یا اس کے پیرلل کوئی ایسا وہ فالس فلیگ آپریشن کرے ایران کے اوپر، کوئی نہ کوئی جھوٹی ریزن بنا کے. کیا یہ ممکن ہے؟ جی تھینک یو ویری مچ حسن صاحب. دیکھیے فرام دا ڈے ون یہ تو ہمیں پتہ ہے نا، ابھی جیسے آپ اپنے انٹرو میں بھی بتا رہے تھے کہ اسرائیل از دا مین کلپریٹ جنہوں نے کنونس کیا. اور یہ نہ صرف کہ ہمارا انالیسس ہے بلکہ خود امریکہ سے بھی اس قسم کی چیزیں اور اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں کہ بیسکلی اسرائیل ہیڈ مینیج ٹو کنونس ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کہ وہ اس وار کے اندر جائے. اور اس ساری سچویشن کو آپ کو اس تناظر کو کبھی بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ جو وار ہوئی اکتوبر 7 کی غزہ کے اوپر جو اسرائیل کا اٹیک ہوا، فرام دیٹ ڈے اسرائیل جو ہے وہ اس وار کا تھیٹر جو ہے وہ ایکسپینڈ کرنا چاہتا تھا. اور وہ کب سے چاہتا تھا کہ امریکہ جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے اس وار کے اندر جو ہے وہ انوالو ہو، کیونکہ اسے پتہ تھا وہ اکیلا کچھ نہیں کر سکتا. سو جو آپ کا کویشچن ہے کہ کیا یہ ممکن ہے کہ اسرائیل سبوتاج کرے گا اس ساری سچویشن کو، کہ نیوکلیئر ایڈونچر کرے کوئی نیوکلیئر؟
देखिए न्यूक्लियर एडवेंचर करना आई डोंट थिंक इट्स गोइंग टू बी इजी। जैसे मैं आज जो है वो एक इंटरव्यू सुन रही थी द इकोनॉमिस्ट के अंदर जो है वो जो यूएन के न्यूक्लियर वॉच डॉग है राफेल साहब उनका, तो वो यही बात कर रहे थे कि इट्स नॉट ईजी टू बॉम्ब द न्यूक्लियर प्रोग्राम ऑफ एनी स्टेट। आई मीन इट इज गोइंग टू हैव एन इफेक्ट फॉर एवरी अदर स्टेट। तो ये पॉसिबिलिटी शेल बी रूल्ड आउट। और खुद ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन ने, ट्रम्प साहब ने भी आई थिंक कल एक स्टेटमेंट दिया जिसके उन्होंने कहा है कि दिस इज़ वेरी स्टूपिड क्वेश्चन, इवन अ क्वेश्चन कि क्या न्यूक्लियर अटैक होगा या नहीं होगा। इसके साथ साथ जो राफेल साहब है उन्होंने एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है, जो ये चहमगोइयाँ हो रही हैं डिफरेंट मीडिया के अंदर, हमारे मीडिया के अंदर भी और इंटरनेशनल मीडिया के अंदर भी, कि न्यूक्लियर जो मवाद है उसको जो है वो किसी दूसरी स्टेट को वो दे देंगे। तो इस तरह की भी कोई पॉसिबिलिटी जो है वो नहीं हो सकती। आई एम गोइंग टू कोट हिज वर्ड जिसके अंदर उन्होंने कहा कि अ थिंग व्हिच इज ऑलरेडी लर्न कैन नॉट बी अनलर्न। So in that context he said that कि what is the possibility then? The possibility is कि उसको आप अंडर IAEA की मॉनिटरिंग के अंदर दे दें और फिर वो उसके हिसाब से स्टेप बाय स्टेप डिसमेंटलिंग या डिफ्यूजन का जो प्रोसेस है उसको जो है वो करें। तो ये जो न्यूक्लियर अटैक वाली बात है, आई थिंक ये हम एक ऐसे वक्त में रह रहे हैं जिसके अंदर डिसइंफॉर्मेशन जो है वो बहुत फैलाई जाती है और इंफॉर्मेशन वॉरफेयर के तनाजुर में इसको देखें तो ज़्यादा बेटर होगा। इट्स इवन नॉट अ चांस एंड नॉट एन ऑप्शन फॉर एनी अदर स्टेट, बी इट इजराइल और अमेरिका और एनी अदर स्टेट। जी ठीक हो गया। डॉक्टर इरफान साहब, पाकिस्तान ने भरपूर किरदार अदा किया इस जंग को रुकवाने के लिए, दोनों फ्रीकैन को मुज़ाकरात की टेबल पर लाने के लिए, और अभी तक पाकिस्तान अपना किरदार अदा कर रहा है। इन केस खुदा न खासा ये मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो हमें अपनी गैर जानबदारी क्या हम कायम रख पाएंगे? देखें जी, पाकिस्तान जो है उसने हमेशा से ये कोशिश की है। 1979 में जब ईरानी रेवोल्यूशन आया था तो उसके बाद पाकिस्तान एक ऐसे मरहले में दाखिल हो चुका था जहाँ पे सऊदी अरेबिया और ईरान के दरमियान एक जो तवाज़ुन है उसको कायम रखना पाकिस्तान के लिए हमेशा से ये एक डायलेमा रहा है पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के अंदर। इस वक्त जो मशरक़ वस्ता की सूरत हाल है ना, उसको अगर आप देखो तो एक तरफ इसराइल के अंदर बेन गोरियन उनके एयरपोर्ट पे आपको दर्जनों के हिसाब से अमेरिकन रीफ्यूलिंग जो एयरक्राफ्ट हैं वो नज़र आते हैं। दूसरी तरफ पिछले दिनों एक लैरी जॉनसन ने एक स्टोरी जो है वो न्यूज़ वीक के अंदर ब्रेक की थी जिसके अंदर वो ये कह रहा था कि डोनाल्ड ट्रंप आस्क्ड फॉर द न्यूक्लियर कोड्स। सेंटकॉम से उसने न्यूक्लियर कोड्स के हवाले से बात की थी और लेकिन सेंटकॉम ने उसको कैटेगोरिकली रद्द कर दिया था। तीसरे नंबर पे आप देखते हैं कि इस वक्त इंडियन ओशन के अंदर अराबियन सी के गिरदो नवाह में आपको 3 जो अमेरिका के बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर हैं वो नज़र आते हैं, जिसके अंदर जॉर्ज डब्ल्यू बुश, आपको अब्राहम लंकन और जेराल्ड फोर्ड जो है वो तीनों एयरक्राफ्ट कैरियर जो हैं वो थाउजेंड्स ऑफ मरीन्स एंड सेलर्स के साथ आपको इस वक्त वहाँ पे नज़र आ रहे हैं। और ये जो अमेरिकन मिलिट्री पावर प्रोजेक्शन है, ये गल्फ वॉर के बाद 1990 के बाद आपको इतनी बड़े पैमाने पर ये जो पावर की प्रोजेक्शन है वो नज़र आ रही है। तो एक तरफ तो ये मुज़ाकरात का पाकिस्तान शबाना रोज़ मेहनत कर रहा है कि किसी तरह से ये मुज़ाकरात जो हैं वो कामयाब हो जाएं। डायरेक्ट दोनों फ्रीकैन को भी 11 अप्रैल को आमने सामने बिठाया गया और अब आप देखते हैं कि ये इनडायरेक्ट मुज़ाकरात में कन्वर्ट हो चुकी है चीज़ें। फील्ड मार्शल साहब जो हैं वो 3 दिन के लिए तेहरान गए थे, वहाँ पे जो भी पैगाम रसानी का अमल होना था वाशिंगटन की तरफ से वो किया गया। और उसी बायलैटरल जो एक विजिट है अभी अराकी साहब का, वो आपको पाकिस्तान में नजर आता है, जहाँ पे उन तमाम पॉइंट्स के रद्द अमल के तौर पर एक डॉक्यूमेंटेड रिस्पॉन्स जो है वो ईरान ने पाकिस्तान में सबमिट करवा दिया है। और अल्टीमेटली जब अमेरिका का डेलीगेशन पाकिस्तान में पहुंचेगा तो वो रद्द अमल उनको दिखा दिया जाएगा। तो इस वक्त जो डिप्लोमेसी है वो सारी की सारी डॉक्यूमेंटेड हो रही है और एक दूसरे के जो पॉइंट्स हैं वो रिटन फॉर्म में जैसे ओमान के अंदर हो रहा था। तो पाकिस्तान इस वक्त एक ऐसे मरहले में दाखिल हो चुका है कि देखें इस मुज़ाकरात की कामयाबी या नाकामी का जो बर्डन है ना, ये पाकिस्तान पे नहीं है। पाकिस्तान ने इन दोनों फ्रीकैन को टेबल टॉक पे लाना था और 11 अप्रैल को सक्सेसफुली हमने उनको इस्लामाबाद में वो स्टेज सजा दिया और अब भी पाकिस्तान जो है वो दोबारा से दोनों फ्रीकैन को सामने लाने पे कामयाब हो रहा है। अगरचे जैसे
ابھی ڈاکٹر نوید صاحب فرما رہے تھے کہ جو سفارتکاری کا عمل ہوتا ہے اس کے اندر ساؤتھ کورین وار جب ہوئی تھی تو وہاں پہ بھی 2 سال تک ڈپلومیسی کا عمل جو ہے وہ نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا کے درمیان ہوتا رہا، اور اس کے بعد یہ ایک فروزن کانفلکٹ میں داخل ہو گیا تھا. اسی طرح کیمپ ڈیوڈ اکارڈ کہاں 73 کے اندر جنگ ہوئی تھی اور کہاں 78-9 میں جا کر کیمپ ڈیوڈ اکارڈ ہوتا ہے. تو سفارتکاری کے عمل میں اس وقت یہ جو ایشو ہے نا یہ ایک فروزن کانفلکٹ میں کنورٹ ہو چکا ہے. کانفلکٹ کا مطلب کیا؟ ایک ہی وقت میں آپ کو شیڈو وار نظر آ رہی ہے. اگرچہ دیکھنے میں ایک جنگ بندی ہے لیکن دونوں اطراف سے ایران کی طرف سے بھی اور امریکہ کی طرف سے بھی ایک دوسرے کے اوپر حملے جو ہیں وہ نیول ویسلز کے اوپر یا شپس کے اوپر ہو رہے ہیں. تو اس وقت یہ ایک ایسا مرحلہ ہے جہاں پہ دنیا کی عالمی معیشت کا جو ٹائٹینک جہاز ہے نا وہ اس وقت آئس برگ سے ٹکرانے والا ہے، اور اس آئس برگ اور جو ٹائٹینک جہاز ہے عالمی معیشت کا اس کے درمیان میں جو ایک ابھی تک روک رکھا ہے اور اپنی آخر تک کوشش اور طاقت لگا رہی ہے وہ پاکستان کی ریاست ہے کہ کہیں یہ والا سلسلہ نہ ہو جائے. اور اگر یہ سلسلہ ہو جاتا ہے اور یہ جنگ ایسکلیشن کی طرف جاتی ہے، اور جیسے ابھی آپ ڈاکٹر سائرہ عباسی صاحب سے پوچھ رہے تھے کہ کیا یہ نیوکلیئر ایسکلیشن تک بھی بات جا سکتی ہے، تو اس وقت امریکہ کے اندر جتنے بھی سیکورٹی ایڈوائزر ہیں جن کا تعلق نیٹو کے ساتھ رہا ہے اور پینٹاگون کے ساتھ رہا ہے، تو وہ وہی بات کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ اسرائیل اب ایک ایسے جواز کی تلاش میں ہے کہ جس کو بنیاد بنا کر، جیسے ویتنام کے اندر ایک فالس فلیگ آپریشن کیا گیا اور اس فالس فلیگ آپریشن کے نتیجے میں اس کو ایک جواز کے طور پر استعمال کرتے ہوئے آپ نے ویتنام کے اوپر ایک بڑا حملہ کر دیا. بالکل اسی طرح سے اب ایران کے اوپر آپ نے سارا کچھ کر کے دیکھ لیا. آپ نے 40 سال تک ان پہ سینکشن لگائی رکھی. 1980 سے لے کے 88 تک ایران عراق وار ہوتی ہے، مغرب اور جو امریکہ ہے وہ عراق کے ساتھ کھڑا تھا، لیکن جو یہ ایران ہے یہ نیوز پہ نہیں آتا ہے. آپ نے اس کے اوپر ڈپلومیٹک سینکشن لگا دی، اکنامک سینکشن لگا دی، ان کے ایسٹس کو منجمد کر دیا، ان کی جتنی بھی دنیا کے اندر پرائمری اور سیکنڈری سینکشن کے تناظر میں ہر طرح کی ٹریڈ بند کر دی. ایران اپنی نیوز پہ نہیں آیا. آپ نے جون 2025 کے اندر 12 روزہ جنگ کی، ایران اپنی نیوز پہ نہیں آیا. 40 سال دن تک آپ ایران کے اوپر بمباری کرتے رہے. 2 لاکھ سے زیادہ سویلین یونٹس کو آپ نے، اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ ہلاک ہو چکے. ایران اپنی نیوز پہ نہیں آیا. تو اس وقت سارے کا سارا جو برڈن اور پریشر اور دباؤ ہے نا وہ امریکہ کے اوپر ہے. اور اس وقت ایران اس لیے آپ کو تھوڑا سا ایک انتہائی نپی تولی ڈپلومیسی کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے، جس کے اندر دوسری طرف آپ دیکھتے ہیں کہ مارکو روبیو جو کہ ان کا سیکرٹری آف اسٹیٹ ہے وہ آپ کو کہیں نظر نہیں آ رہے ہیں، وہ پس پردہ ہیں. جی بالکل ایسے ہی ہے، نہیں آ رہے ہیں. اور مارکو روبیو اور اسٹیو وٹکوف آپ کو نظر آ رہے ہیں. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ دونوں آپشن کیا ایران کو آپ قائل کر پائیں گے یا آپ دوبارہ جنگ کی طرف جائیں گے؟ تو جنگ کی طرف جانے کا بھی ایک بہت بڑے چانسز موجود ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر نذیر صاحب، یہ ٹرسٹ ڈیفسٹ ختم نہیں ہو پا رہا، اور ایران نے جو ابھی انکار کیا براہ راست مذاکرات میں ان کے ساتھ بیٹھنے میں، یہ بھی ایک ٹرسٹ ڈیفسٹ تھا. اور تحریری طور پر جو پوائنٹس یا تحریری طور پر جو مذاکرات کیے جا رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی اس ڈیفسٹ کی وجہ سے ایران اس نیج تک آیا ہے کہ وہ نپی تلی بات کر رہا ہے اور لکھ کے سارا اس کو ڈاکومنٹڈ کر رہا ہے. اچھا، میں نذیر صاحب سے میں پوچھ رہا ہوں کہ کیا یہ ڈاکومنٹڈ جو اس وقت ایران کر رہا ہے، کیا اس میں زیادہ بہتری ہے یا آمنے سامنے بیٹھ کے جس طرح مذاکرات کا پہلا راؤنڈ تھا اس میں زیادہ بہتری کے چانسز تھے؟ اعظم صاحب، 2 چیزیں بڑی کلیئر ہیں. نمبر 1، 47 ایئر یا 50 دونوں میں اتنی مفاہمت، اتنی مسامت ہے، اتنی کانفلکچوئل ریلیشن شپ ہے، تو بھی ہم بھی سمجھتے ہیں جو لوگ ڈپلومیسی کو جانتے ہیں یا دوسری میٹنگ میں یہ ختم نہیں ہوتا نا. تو اس لیے وہ پہلی میٹنگ ہی انفارچونیٹلی اس نیچ پہ نہیں جا سکی کہ جس میں ہم کوئی... میری آواز کلیئر ہے اعظم صاحب؟ جی آ رہی ہے، آواز کٹ رہی ہے لیکن آ رہی ہے. اچھا اوکے. اچھا، میں ذرا مختصر ہی بات کر لوں، ہمارے باقی کولیگ جو ہیں وہ زیادہ ذرا بول لیں. دیکھیں، ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اور رہے گا. ظاہر ہے 47 ایئرز دونوں کو ہو گئے ہیں ایک دوسرے کے خلاف چیزیں بھی کرتے ہوئے، ایکشن بھی کرتے ہوئے. تو ایک میٹنگ یا 2 میٹنگ میں نہیں ہو گئے. میں یہ گزارش کر رہا تھا، 2 اسٹمبلنگ بلاک ہیں. ایک اسٹمبلنگ بلاک جو ہے وہ لبنان ہے، اور دوسرا اسٹمبلنگ بلاک ہے بلاکیڈ آف ہرموز ہے دونوں طرف سے. یہ جب تک چیزیں کلیئر نہیں ہوتی یہ مسائل پیدا ہوتے رہیں گے. نمبر 2، لاسٹ جو میٹنگ ہوئی تھی پاکستان میں، اگر آپ کو یاد ہوگا
تو یہ سیکنڈ ڈیلیگیشن جو تھا وہ اٹھ کے چلے گیا تھا. جو ایرانی ڈیلیگیشن تھا وہ یہیں پہ بیٹھا رہا تھا, آپ کو بھی یاد ہے وہ 2 دن بعد یہاں سے گیا تھا, بیکاز وہ ویٹ کرتے رہے تھے. جے ڈی وینس نے جاتے ہوئے یہ کیا کہا تھا آپ کو یاد ہے, انہوں نے کہا تھا جی وی ہیو پٹ ان اے بیسٹ پرپوزل ٹو دی ایرانینس. دیکھیں ہر کسی کا ایک نیشنل سیکورٹی انٹرسٹ ہوتا ہے, اس کو فالو کرتے ہیں, اس کے بغیر وہ اس کا آگے نہیں جا سکتے. 2 چیزیں بڑی یہاں پہ. اس وقت جو امریکن پریزیڈنٹ ہیں ہی از لوکنگ فار نومبر الیکشن. نمبر 2 ان جو آرم فورسز ہیں وہ دیکھیں اس میں کتنے فشرز ہیں. 14 ان کے میجر جو جرنلز ہیں, کی فگرز ہیں, وہ ہٹا دیے گئے ہیں یا چینج کر دیے گئے ہیں. نمبر 3 وہ جو ابھی کہیں ہمارے کوئی کولیگ کہہ رہے تھے نیوکلیر کوڈ کی بات ہو رہی ہے یا نیوکلیر ویپن کی بات ہو رہی ہے, اتنا آسان کام نہیں ہے. اب ہم وی آر لیونگ ان 21st سینچری. اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا 1973 میں بھی ایک نیوکلیر الرٹ ہو گیا تھا اسرائیل اور ایجپٹ کے درمیان. تو اس وقت تو پھر ظاہر دوسری قوتوں نے اندر آنا تھا. تو یہ نہ سوچیں کہ نیوکلیر ویپن یوزیبل ہو جائیں گے یا کچھ ہوں گے. اور لاسٹ چیز اس میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت جو امریکن ویپن اینڈ ایمونیشن اسپیشلی وہ ڈپلیٹ ہوتا جا رہا ہے. انہوں نے یوکرین کو دینا بند کر دیا ہے, تو یہاں پہ وہ کیسے استعمال کریں گے. اور اب ہمارے کولیگ جو کہہ رہے تھے اتنے بڑے بڑے ایئر کرافٹ کیریئر لے آئے ہیں لیکن وہ اس کے اندر آ ہی نہیں سکتے, وہ پرشین گلف میں جا ہی نہیں سکتے, لہٰذا اس کی اہمیت ہی کوئی نہیں ہے. اب یہ سارا آخری میں بات یہ کہوں گا, یہ بیٹل آف نروز ہے. کون کب لنک ہوگا یہ امپورٹنٹ چیز ہے. ایرانین نے جو اچیو کرنا تھا انہوں نے اچیو کر لیا ہے. انفارچونیٹلی وہ کوئی بھی آبجیکٹو جو ہے اپنا اچیو نہیں کر سکے. اور اس وقت ان کا جو پبلک سٹینڈنگ ہے کانگریس کے اندر یا پبلک میں وہ بہت زیرو کی حد تک چلے گئی ہے بیکاز آف دس وار. اور ان کی اکانومی دیکھیں کس طرح چلے گئی ہے. ان کا بجٹ جو ہے وہ 50% انکریز ہو گیا, 1.5 ٹریلین تک چلے گیا ہے. تو سارے کا سارا اثر تو عوام پہ پڑ رہا ہے. تو ابھی نومبر الیکشن جو ہے وہ ٹرمپ کے لیے بہت بڑی سامنے آ. بالکل ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صاحب.